ایف سی کالج میں طلبہ و طالبات کے لیے جاب فیئر کا انعقاد. ملکی اور غیر ملکی کمپنیوں نے 100 سے زائد سٹال لگائے, طلبہ کے انٹرویوز کیے اور انہیں نوکریوں کی پیشکش کی. جاب فیئر میں کالج فیکلٹی نے بھی بھرپور دلچسپی لی. اساتذہ کا کہنا تھا کہ جاب فیئر سے طلبہ کو اعتماد ملتا ہے. انتظامیہ کو مارکیٹ کی ڈیمانڈ سے بھی آگاہی ملتی ہے. انیشیٹو ہمارے یہ بچوں کے لیے ہے بیکاز وی وانٹ دیم ٹو گیٹ دی پلیس کوئکلی اینڈ وی انکریج دیم ٹو کم اوور ود دیئر ریزیومز. فیکلٹی اور ڈپارٹمنٹس اینڈ امپلائر جو ہے وہ ایک پیج پہ آ کے یہ سوچتے ہیں تو پھر ہم لوگ پھر واپس جا کے ایز فیکلٹی اپنے کریکولم میں تھوڑا بہت ایڈجسٹمنٹ کر پاتے ہیں. طلبہ و طالبات کا کہنا تھا کہ تعلیم کے دوران ہی نوکریوں کے مواقع اچھی کاوش ہے. انٹرویو دینے سے اپنی خامیوں اور صلاحیتوں سے بھی آگاہ ہوتے ہیں. بڑی اچھی ادھر اسٹوڈینٹس کو مل رہے ہیں, مواقع مل رہے ہیں. اس میں کافی دیکھ رہے ہیں آپ, کافی برانڈز آئے ہوئے ہیں یہاں پہ اور ایک بڑی اچھی اپرچونیٹی ہے اسٹوڈینٹس کے لیے. ویسے تو ہم لوگ جب اپنے یونیورسٹی سے گریجویٹ ہوتے ہیں تو اسٹوڈینٹس کو بہت مشکل ہوتی ہے جابس کو ڈھونڈنے کے لیے, کرنے کے لیے, لیکن ایف سی اپرچونیٹی سب اسٹوڈینٹس کو پرووائڈ کرے کہ بیفور دے گریجویٹ وہ یہاں پر آ کے ڈفرینٹ جابس کو اپرچونیٹیز کو دیکھ سکیں اور اس سے فائدہ اٹھا سکیں. طلبہ و طالبات کا مزید کہنا تھا کہ ایسی سرگرمیاں اچھا اقدام ہیں جو ان کے مستقبل کے لیے خوش آئند ہیں. کیمرامین احسان جاوید کے ساتھ عاطف پرویز, لاہور نیوز.